بسم اللہ الرحمن الرحیم. گرانو کتن کو سرنگ چل خیر دا پا خیر اغلائی. السلام علیکم. ستاسو ہمو پیجنی انشاءاللہ دیر کسان مو پیجنی اور کچو مو نپیجنی باہر لکی والا دا عام زمان ام دا شرف زمان کتن کو نن مجھ دے پا احضر یو دا ٹیم پارے من آباد بازار کیو دلتا مجھ خالکو نا عام گپ شپو لگو خالکو سرا اور یو عام سوال مرو رلا سوال بلکی نا دا بلکی یو گپ شپ دا اسپیشل دا مسافر دے پرام کو مجھے چارہ مسافر خوشول بھی نو مجھے ہم خوشحالی نن ملگر سر عمر و خاندہ تو کٹا کرا بس رکھو جب تک کہ کسان سرا مل بو ہم سوال کو کہ بھائی کتا سو جنگل کے ڈیرے پیسے وہ منگلے آگو بنے وہ تو سے سکوئی نو وہ مجھے سو ملگر نہ وہ مجھے پشتنا کو دلتا جاگا سوئی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی خپل نوم دیو راشد. سکار کو بدل تکار کو میکینک ہاں مرسی کرے جوڑا آو جی ازا یو تپستنا آو جی ہاں دا تپستنا کاو چی بھائی کتا جنگل کے فرض کر کے روان ہوئی کنا نو کتا جنگل کی یو ڈیر بری پیسے مندلے نو غو بنے بتا چکر نو غو بو فیلل خوزو دسی ہون چی چی مسجدن کی ادا سی کی بر کوم غریبان تو نو سوے السلام علیکم. وعلیکم السلام. سنم وسیم سے جو سکر کا چلے تو کپڑے پکڑے گئے کپڑے گئے ماتا وہ جوڑا پکڑے اچھا یہ تپوس تھا نا کم سوال تھا نا کم وہ بولے نا فرض کر کے تو جنگل کے روان ہوئی گیا نا تو ڈیرے پیسے بھی مندلے یہ برے پیسے بھی مندلے آگو بنے وہ تسکر پہل خو پکار دے کدے ہی چانا پرے تلی بھی پریج دے دے گلو کہ اگر پسی بیا راشی اگر خود پیسی وصولی کی نہیں بیا ہم ساپ مراشی خو بیا چو چتی دیکھ بیا کور کچھ شیش دا یا لکا دس اسے کیر کا چی اعلان ملان وقت کچھ دن تا دم مانا نم دے رہا نم دے رہا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سنم دے دے امیر افضل. سکر کا ہے یہ چی کار نکم بس دا سی بے رزگار چیتا گر دے رہے منا بات کر یہ تو پس دے نکو جو برو فرض کر کے تو جنگل کے روانے کا نا تو ڈیر برے پیسے بھی مندلے آگو بنے بتا سکر کا نو سکر بھی کہو سکر تو اس کار ہو کہ ناتیا یارو خو خا چچان اور رکی خو خال کو تب ویا ما اچان اور رکی او کنے یو رکی بیا خبر سرائی. السلام علیکم. روزانہ روٹائی دینا تھا پڑھا جی کا سکر کبھی در تو اس پال کا جنگل کی طرح آوان ہوئی نا تو ڈیری پیسے بھی مجھے آگو بنے بتا سکا ہے او بنے وزا اس رقم والا رضا دے پربو یو بلتے ہیں چچا ہو لئی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سنم سنم دے دے ماں نوم اختر گل دا سکر کا ہے زہ جی دل تک یہ کیڑو مرم تی چار کو یو تپس کا ہے آو جی ویلی نا فرض کر کے تو جنگل کے روانے آو تو یو بڑے ڈھیرے پیسے ہوں دلے آو اگو بنے بتا سکا ہے آو ابو جی اگو خلق کو پشتنا بو کو چا ولا پیسے وی او تے چپلے پیسے ور اسی کے بہن وی بیا بی جمعیت کی ہر کو چا اگا سڑی چاو کو کوئی ملی جے گا. السلام علیکم. سلام. عمران خان. عمران خان کم عمران خان بڑا تلاب ہاں یوں تپس ہو کہاں چشی والا کافر کا کتا جنگل کے روانے تو ڈیر پیسے ہوں مجھے لے آگو بنا بتا سکار کا آگو بنا اخلے چلا شمات کی بھائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نوم دستان کاشف نوم میں دے رہے میں نے بات اسی دن کے ہاں سکر کا بس دغای بس فریق ناستے ہوں یوں تپس ہو مجھے اوکے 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 دو خو کئی ہاں ماں بھی تو جنگل کے روان ہوئے کہنا تو ڈیرے پیسے بھی مندلے آگو بنا بتا سکر کا بس دادا جی اللہ پاک بدا چیتے کی خیر ہے تو روڈو نہیں اور مسجد تو مجھے بھول گئی. مننا ڈیرا مننا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یو تپس کا شو اوکے دو خو سکر کا دو خو موبائل دکان سنم محمد شفیق. اچھا میں یہ تپوس دس کہوں چی کا تو جنگل کے روانے کے نا تو ڈیری پیسے مجھے اگو بنا بس کر اگو پہلے لائم ہو کے جاتا تو کہ مجھے کہ نہیں جا پہ جنیا کر دلتا ہمیں سلو رکھا سنشتا
السلام علیکم صاحب. سنم دیدی مجاہد سکر کا ہے دکانداری کا. یہ سوال دے منے کہوں کا تو پہ جنگل کے روانے تو ڈیری پیسے مو گلے آو بنے بتا سکر کا سکر کھول دی تے شو ٹھیک شو میں نہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سنم محمد ندیم سکر کا ہے زکور کی خرچاؤ کور ہے خرچہ ارجی شمر دڑی گٹے ارجی 1700 دریا کے کرشتے ہیں رشیا تو 20 کلو کور کا خرچہ ہو ارجی 1700 دڑی گٹے آو. ہاں یہ تو پس کوشو بالکل یہ نہ دوا کا ہماری کا تو جنگل کے روانے کا تو ڈیر پہ آو نہ تو سکر جو کو بچا جی تو تو نہ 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 ہاں تو بتا پس کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سرنگ گب نے مشہور ہے نمام شکیل خان. یہ سوال دے بنے کو. جی سوال ہو کے یہ پہ جنگل کے رونے کے نا فرض کر کے تو پیسے دے آگو بنے بتا سکر کر